السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا نام ہے سمد اللہ اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل دی اے آئی او یو۔ امید ہے تمام فرینڈس خیریت سے ہوں گے۔ آج کی اس ویڈیو کے اندر علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی طرف سے ایک نوٹس آیا ہے، اس کے بارے میں بھی آپ کو اس ویڈیو کے اندر انفارمیشن دے دی جائے گی، اور اس کے حوالے سے جن طالب علموں کے فیسز زیادہ ہیں، یعنی کہ اس دفعہ کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یونیورسٹی نے فیسز زیادہ کر دی ہیں، تو آپ لوگ اپنی فیس کس طریقے سے معاف کروا سکتے ہیں، اس حوالے سے بھی ان شاء اللہ تعالیٰ آج کی اس ویڈیو کے اندر آپ کو انفارمیشن دے دی جائے گی۔ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کر دینا ہے، چینل کو سبسکرائب کر دینا ہے، کوئی سوال ہے تو نیچے کمنٹ کر دیجیے گا۔ تو بغیر آپ کا ٹائم ویسٹ کرتے ہوئے اپنی ویڈیو کو شروع کر دیں۔ سب سے پہلے نوٹس یا پھر میسج کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں۔ تو جن طالب علموں نے اپنی ڈگری کے لیے اپلائی کیا تھا، ڈگری اپلائی کرنے کے بعد اکثر طالب علموں کو اس طریقے سے میسج آ رہا تھا کہ آپ کی ڈگری کے اوپر جو ہے وہ آبجیکشن لگا ہوا ہے، اور جلد از جلد اپنا جو آبجیکشن ہے وہ آپ ریموو کروائیں۔ حالانکہ جب وہ یونیورسٹی کی ویب سائٹ کے اوپر اپنی ڈگری کا ریکارڈ چیک کرتے تھے، وہاں پر ان کو کوئی بھی آبجیکشن شو نہیں ہوتا تھا۔ تو اگین سے یونیورسٹی کی طرف سے میسج آنا اسٹارٹ ہو چکے ہیں کہ ہم نے آپ کو غلطی سے میسج کر دیا ہے، آپ اس میسج کو اگنور کر دیں۔ دوسرا میسج ہے وہ میں آپ کو اسکرین کے اوپر دکھا رہا ہوں۔ تو یہ میسج جن جن طالب علموں کو شو ہو رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ لوگ کو آبجیکشن نہیں لگا، یونیورسٹی نے بائی مسٹیک جو ہے وہ آپ کا آبجیکشن جو ہے وہ لگا دیا تھا، اب اس کو ریموو کر دیا گیا۔ تو آپ اپنا ریکارڈ جو ہے وہ ڈی ٹی ایس کے اوپر چیک کر سکتے ہیں۔ اب بات کر لیتے ہیں کہ وہ طالب علم جنہوں نے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں ایڈمیشن لینا ہے لیکن ان کی فیسز جو ہیں وہ زیادہ ہو رہی ہیں، تو وہ اپنی فیس کس طریقے سے معاف کروا سکتے ہیں۔ جتنے بھی طالب علم غریب طالب علم ہیں، یتیم طالب علم ہیں، اس کے علاوہ ڈس ایبل اسٹوڈنٹس ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے ٹرانسجینڈر ہیں، ٹھیک ہے، تو ان جتنی بھی کیٹیگریز ہیں ان کے اندر یونیورسٹی جو ہے وہ فیس کی کنسیشن کرتی ہے، یعنی کہ فیس معافی کی درخواست آپ لوگوں کو یونیورسٹی میں جمع کروانی ہوتی ہے، تو یونیورسٹی آپ لوگوں کی فیس جو ہے اس کے اندر کچھ نہ کچھ کنسیشن کر دیتی ہے۔ تو اس کے اوپر اگر آپ نے اپنی فیس معاف کروانی ہے تو اس کے اوپر میری ایک ڈیٹیل ویڈیو موجود ہے جس کے اندر میں نے مکمل طریقہ کار بتایا گیا کہ کون کون سے ڈاکومنٹس آپ نے لگانے ہیں اور کس ایڈریس کے اوپر بھیجنے ہیں، تو اس کا لنک میں آپ کو اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دے دوں گا۔ جن طالب علموں نے بھی اپنی فیس کو معاف کروانا ہے وہ لازمی طور پر وہ ویڈیو دیکھیں، اور اس کے اندر جو طریقہ کار بتایا گیا ہے اس کے اوپر آپ لوگوں نے عمل کر رہا ہے تو آپ کی جو فیس ہے وہ معاف ہو جائے گی۔ مکمل فیس معاف نہیں ہوگی، کچھ نہ کچھ طالب علموں کی فیس معاف ہو جائے گی، جو بلائنڈ طالب علم ہوں گے ان کی مکمل طور پر فیس معاف ہو جاتی ہے۔ تو اس کو آپ نے لازمی طور پر ویڈیو کو دیکھنا ہے اور اس کے اوپر عمل کرنا ہے۔ تو امید ہے ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی، اپڈیٹ آپ کو اچھی لگے گی۔ ملتا ہے ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔